گمنام پہاڑوں کے قومی ہیرو علی ستپارا کو ڈیڈیکیٹڈ ہے. کیونکہ جب ہم یہاں تھے اسی دن علی ستوارا کے کیٹو میں گم ہو جانے کی دل کو توڑ دینے والی خبر آئی تھی. ایسے پہاڑوں میں جب آپ خود چلتے ہیں, چھلانگے مارتے ہیں, یہاں کے تازہ ہوا پھیپھڑوں میں اتارتے ہیں, پرکشش نظارے دیکھتے ہیں, تو تب ہی علی ستوارا کے ان پہاڑوں سے محبت سمجھ میں آ جاتی ہے. تقریباً 3500 میٹر کی اونچائی پر ان پہاڑوں میں آکسیجن کی کمی کی وجہ سے تھکان تو بہت ہوتی ہے, لیکن اس تھکان اور محنت کے بعد جب ایسی نظارے محنت کے پھل کی صورت میں دیکھنے کو ملتی ہے تو وہ محنت رنگ لے آتی ہے اور تھکان محسوس بھی نہیں ہوتی. ہمارے مطابق سب سے بہترین ڈرون شاٹ یہ ریکارڈ ہوا تھا. آپ کا پسندیدہ ڈرون شاٹ کون سا تھا ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے. عزم جوان سالار ہے اپنا, پرچم پہرے دار ہے اپنا, عزم جوان سالار ہے اپنا, پرچم پہرے دار ہے اپنا, ہر طرف برف ہی برف اور ٹھنڈی ہوائیں تھی. پانی نہ ہونے کی وجہ سے برف کو پگھلایا اور اس میں نوڈلز تیار کیے. پہلے ہمارا ارادہ تھا کہ اس مسجد میں رات گزاریں گے, لیکن شدید قسم کی سردی اور سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے ریسٹ ہاؤس جانے کا فیصلہ ہوا. تو کھانے کا بندوبست نہ ہو سکا, پر نوڈلز سے لطف اندوز ہوئے. برف اور ایسے پہاڑوں میں نوڈلز کسی نعمت سے کم نہیں.
मौसम बहुत खराब था, जल्दी वापसी का रुख करना था। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। Looking up.